بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. ویڈیو کا آغاز درود پاک سے کرتے ہیں. اللہم صلی علی سیدنا محمد بعدد کل دائیں و دوائیں و بارک وسلم. یا عظیم اے عظمت والے, اس اسم کو 1020 مرتبہ روزانہ کچھ عرصہ تک پڑھنا آفتوں سے نجات, حصول عزت و عظمت اور مال و دولت کے لیے بڑا ہی نفع بخش ہے. یہ پڑھائی بیماری سے شفا کا ذریعہ بھی بنتی ہے. اگر کوئی مالی مشکل ہوگی تو وہ بھی حل ہو جائے گی. اور ایک ہفتہ تک واللہ ذو الفضل العظیم کا ورد بھی رکھیے, انشاءاللہ ہر ایک کی نظر میں قابل تعظیم بن جائیں گے, فضل دارین حاصل ہوگا اور عزت میں بھی اضافہ ہوگا. اور آخر میں تمام دیکھنے والوں سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو صدقہ جاریہ کی نیت سے لائک اور شیئر کریں, اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں. شکریہ.